अच्छा भाई पढ़िए भाई, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. ربنا يسر لنا هذا الكتاب ولا تعسره وتممه بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم. ربنا يسر لنا هذا الكتاب ولا تعسره وتممه بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم. ربنا يسر لنا هذا الكتاب ولا تعسره وتممه بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اب تھوڑی سی کتاب کی عبارت بھی پڑھ لے کوئی بھی. بالحلي والشمائل والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أجرها به الرسوم إلى يوم الدين وأيد العلماء بالعلم المتين ورفع درجاتهم في أعلى سليين وشهد لهم بالفلاح واليقين وشهد لهم بالفلاح واليقين اچھا بھائی لکھیے بھائی علم فقہ کی اصول فقہ کی تعریف موضوع اور غرض و غایت. علم اصول فقہ کی تعریف. هو علم بقواعد يتوصل الصاد کے ساتھ ہے بھائی
يتوصل بها إلى هو علم بقواعد يتوصل بها إلى استنباط الأحكام. استنباط بھائی سین ہے تا دو نقطوں والی نون با الف اور طا. استنباط الاحکام الشرعیت الفرعیہ. الاحکام الشرعیت الفرعیہ من ادلتها من ادلتها التفصیلیہ. التفصیلیہ یعنی علم فقہ، علم اصول فقہ ان قوانین کے جاننے کا نام ہے، ان قوانین کے جاننے کا نام ہے جن کے ذریعے شرعی فرعی احکام کو، شرعی فرعی احکام کو ادلہ اربعہ سے نکالا جاتا ہے، نکالا جاتا ہے. ادلہ تفصیلیہ سے مراد ادلہ اربعہ ہیں. ادلہ تفصیلیہ سے مراد ادلہ اربعہ ہیں. یعنی قرآن، حدیث، اجماع اور قیاس. یعنی قرآن، حدیث، اجماع اور قیاس. تاریخ سمجھ میں آئی بھائی؟ علم اصول فقہ کس چیز کا نام ہے؟ قوانین کا نام ہے بھائی. چند قواعد ہیں، ضابطے ہیں جن کے ذریعے ادلہ اربعہ سے یعنی قرآن، حدیث، اجماع اور قیاس کے ذریعے احکام شرعیہ فرعیہ کو پہچانا جاتا ہے، ان کو معلوم کیا جاتا ہے بھائی. احکام کے ساتھ شرعی اور فرعی کی قید بڑھا دی بھائی. شرعی کی قید لگائی تو غیر شرعی احکام خارج ہوئے بھائی، اور فرعی کی قید لگائی تو احکام اصلیہ نکل گئے بھائی. یاد رکھیے کچھ احکام کا تعلق عقیدے سے ہے اور کچھ کا تعلق عمل سے ہے. یہاں عقیدے کی بحث ہم نہیں کریں گے بھائی. عقیدہ اللہ ایک ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری پیغمبر ہیں، قیامت قائم ہوگی، سمجھ میں آیا بھائی وغیرہ. تو یہاں یہ عقیدے کی بحث نہیں ہوگی، بلکہ عمل سے متعلق جو احکام ہیں، نماز، روزہ، زکاة، حج وغیرہ، ان احکام کے نکالنے کے قوانین کو معلوم کیا جائے گا بھائی. ان کو وہ قوانین ذکر ہوں گے یہاں پر. موضوع بھائی، علم اصول فقہ کا موضوع اس کا موضوع ادلہ اربعہ ہیں. اس کا موضوع ادلہ اربعہ ہیں. غرض و غایت، غرض و غایت. غرض و غایت بھائی تحصیل القدرتی،
تحصیل القدرتی، علی استنباط الاحکام الشرعیت الفرعیہ، استنباط الاحکام الشرعیت الفرعیہ من ادلتها التفصیلیہ، من ادلتها التفصیلیہ، یعنی ادلہ اربعہ سے، یعنی ادلہ اربعہ سے احکام شرعیہ، احکام شرعیہ معلوم کرنے کی قدرت حاصل کرنا، احکام شرعیہ معلوم کرنے کی قدرت حاصل کرنا، سمجھ میں آیا بھائی غرض و غایت، مقصد یعنی کیا ہے اس علم کا؟ تو کہ کیا لکھوایا آپ کو، ادلہ اربعہ سے احکام شرعیہ کو معلوم کرنے کا، معلوم کرنے کی قدرت حاصل کرنا، کہ کیسے معلوم کریں گے بھائی احکام شرعیہ کو. آگے لکھیے بھائی احوال ماتین، مختصر مختصر بھائی متن بھائی یہاں یاد رکھیے، متن جو ہے اس کا نام ہے منار، منار، اور یہ نور الانوار اس کی شرح ہے بھائی. متن کا نام منار ہے، تو ماتن کے احوال پہلے بھائی مختصر طور پر. ماتن یعنی منار کے مصنف، یعنی منار کے مصنف ابو البرکات عبداللہ ابن احمد ہیں، ابو البرکات عبداللہ ابن احمد نصفی، نصف نون سین ہے بھائی، نصفی رحمہ اللہ تعالی ہیں، ان کا لقب حافظ الدین ہے، ان کا لقب حافظ الدین ہے. آپ ماوراء النہر، آپ ماوراء النہر کہ ایک شہر نصف کے رہنے والے تھے، نصف کے رہنے والے تھے. ماوراء النہر یاد رکھیے یہ افغانستان کا دوسری طرف کا کنارہ اور روس کا علاقہ، یہ ماوراء النہر کہلاتے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی، افغانستان کا روس کی جانب جو کنارہ ہے، افغانستان کا بھی کچھ حصہ اس میں آ جاتا ہے اور ایران کا بھی کچھ آ جائے گا، کچھ حصہ روس کا بھائی. سمرقند و بخارا روس میں ہے مولانا، جہاں
بڑے مراکز تھے ہمارے علوم کے، بھائی امام مسلم، امام ترمذی، امام بخاری، صاحب ہدایہ وغیرہ، یہ بڑے بڑے علماء جبال العلوم سارے وہاں کے گزرے. انسان حیران ہوتا ہے بھائی اللہ نے کتنی برکتیں رکھی تھیں اس علاقے میں، لیکن اب وہاں ایسے حوادثات پیش آئے کہ آہستہ آہستہ دین وہاں بالکل ہی مٹ گیا بھائی. اب تو کلمہ پڑھنے والا بھی معلوم نہیں وہاں ملتا ہے یا نہیں. بہرحال اب تو صورتحال بہتر ہوئی ہے جب سے یہ روس کے ٹکڑے ہوئے ہیں کچھ، اور تبلیغی جماعت کے خصوصاً برکات ہیں اور جہاد کے ثمرات ہیں. اب پھر آہستہ آہستہ وہاں مسلمانوں کی حالت بہتر ہو رہی ہے. تو یہ بڑا علم خیز علاقہ تھا بھائی یہ ماوراء النہر کا، اب وہ تمام برکات ہندوستان میں آ گئی ہیں بھائی دیوبند کے اندر. دین کے ہر شعبے کے اندر علماء دیوبند کی بڑی خدمات اور بڑی خدمات ہیں بھائی ہر شعبے کے اندر. اچھا کیا لکھوایا بھائی؟ اسی نسبت سے آپ نسفی کہلاتے ہیں، اسی نسبت سے آپ نسفی کہلاتے ہیں. آپ بڑے متقی و پرہیزگار اور بہت بڑے عالم دین تھے اور بہت بڑے عالم دین تھے. علم فقہ اور علم اصول فقہ میں آپ کی مہارت انتہا کو پہنچی ہوئی تھی. علم فقہ اور اصول فقہ میں آپ کی مہارت انتہا کو پہنچی ہوئی تھی. حنفی اصول فقہ میں، حنفی اصول فقہ میں آپ کے لکھے ہوئے متن، آپ کے لکھے ہوئے متن منار کو بڑی مقبولیت حاصل ہوئی، بڑی مقبولیت حاصل ہوئی. منار بڑا مختصر، جامع، بڑا مختصر جامع اور پیارا متن ہے اور پیارا متن ہے. صدیوں سے یہ متن، صدیوں سے یہ متن علماء کی توجہ کا مرکز، علماء کی توجہ کا مرکز ہے. اور مدارس میں پڑھایا جاتا ہے، اور مدارس میں پڑھایا جاتا ہے. صدیوں سے یہ متن علماء کی توجہ کا مرکز ہے اور مدارس میں پڑھایا جاتا ہے، جو کہ اس کے عند اللہ مقبول ہونے کی علامت ہے، جو کہ اس کے عند اللہ مقبول ہونے کی علامت ہے. آپ کا ایک اور متن،
کنز الدقائق بھی، کنز الدقائق بھی، صدیوں سے طلباء علوم دینیہ کو پڑھایا جاتا ہے، طلباء علوم دینیہ کو پڑھایا جاتا ہے، آپ کی وفات 710 یا 711 ہجری میں ہوئی، آپ کی وفات 710 یا 711 ہجری میں ہوئی۔ آگے لکھیے بھائی، شارح کے احوال، شارح کے احوال، نور الانوار، نور الانوار کے مصنف کا نام احمد ہے، احمد ہے، آپ ملا جیون کے نام سے مشہور ہیں، آپ ملا جیون کے نام سے مشہور ہیں۔ آپ کی پیدائش، آپ کی پیدائش تقریباً 1048 ہجری میں ہوئی، 1048 ہجری میں ہوئی۔ جائے پیدائش، جائے پیدائش ہندوستان کے شہر، ہندوستان کے شہر لکھنؤ کے قریب، لکھنؤ کے قریب ایک بستی امیٹھی ہے، لکھنؤ کے قریب ایک بستی امیٹھی ہے، ملا جیون خلیفہ اول، خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد میں سے ہیں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد میں سے ہیں۔ آپ کی شخصیت کی عظمت کا اندازہ، آپ کی شخصیت کی عظمت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے، اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ہندوستان کا مشہور ولی اللہ بادشاہ، کہ ہندوستان کا مشہور ولی اللہ بادشاہ اورنگزیب عالمگیر آپ کے شاگردوں میں سے ہے، اورنگزیب عالمگیر آپ کے شاگردوں میں سے ہے۔ بادشاہ اور شہزادے آپ کا بے انتہا احترام کرتے،
بادشاہ اور شہزادے آپ کا بے انتہا احترام کرتے، اور آپ کی خدمت کے متمنی رہتے مگر آپ نے بادشاہ کے دربار سے وابستہ ہونے کے باوجود کبھی اپنے دامن کو دنیا سے آلودہ نہ ہونے دیا، نہایت سادہ اور تکلفات سے خالی زندگی گزاری ذات باری تعالی نے آپ کو نہایت قوی حافظہ نصیب فرمایا تھا درسی کتابوں کے صفحات کے صفحات آپ کے حافظے میں محفوظ تھے طویل قصیدے ایک ہی مرتبہ سننے سے انہیں یاد ہو جاتے تھے، وہ اتنا قوی حافظہ تھا۔ آپ کی ساری عمر درس و تدریس میں بسر ہوئی، حرمین شریفین کے سفر کے دوران آپ نے صرف 2 ماہ 7 دن کے اندر نور الانوار جیسی عظیم کتاب تصنیف فرمائی آپ کا انتقال 1130 ہجری میں ہوا آپ نے اور بھی کئی کتابیں تصنیف فرمائیں، مثلا تفسیر احمدی آداب احمدی السوانح مناقب الاولیاء
ان میں سے تفسیر احمدی کو زیادہ شہرت حاصل ہوئی. تفسیر احمدی میں آپ نے پانچ سو کے لگ بھگ ان آیات کی تفسیر بیان کی ہے جن میں شرعی احکام بیان ہوئے ہیں جی بس بھائی شارح کے احوال ختم ہوئے بھائی. چلیے بس کریں مولانا. ھذا ھو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.